السلام علیک یا بنت رسول اللہ، السلام علیک یا فاطمۃ الزہرا، ایام فاطمہ جہاں ایک طرف حق کے زہرا چھیننے کا غم، در زہرا جلانے کا غم، پہلوے سیدہ پہ دروازہ گرانے کا غم، رونے پہ پہرا لگانے کا غم، عصمت رسول کو دربار میں بلانے کا غم، سیدہ پہ ستم کی وہ داستان کہ اگر روشن دنوں پر یہ ستم ہوتے تو سیاہ رات ہو جاتی، مگر دوسری طرف بنت رسول کی شجاعت کا قیام بھی ہے، بنت رسول کا دربار میں ہماسی فرمان بھی ہے، نظام ولایت کا دفاع بھی ہے، اپنے وقت کے ولی اور امام کی حفاظت اور اطاعت بھی ہے، اعلان غدیر فراموش کرنے والوں کو پیغام خدا اور رسول کی یاد دہانی بھی ہے، روز محشر تک ایمان لانے والوں کے لیے حق بات پہ ڈٹے رہنا اور ہر طاغوت کے سامنے جرت اور بہادری سے اپنے دین اور رہبر دین کے دفاع کرنے کا پیغام سیدہ زہرا اپنے عمل سے بتا گئی ہیں۔ اب ان باتوں کو، اس مقصد کو چھپا دینا اور ممبروں سے نہ بتانا بھی حق زہرا کے غاصبوں کی پیروی ہے، اطاعت زہرا، پیروی زہرا اور مقصد قیام زہرا میں ہماری شفاعت ہے۔ آئیں وقت کے امام سے عہد کریں کہ افکار و سیرت زہرا کو ہم اپنے گھروں میں قائم کریں گے، ہم سب کا کردار فاطمی ہونا چاہیے، اگر ایام فاطمہ سمجھ آ گیا تو کربلا سمجھ آ جائے گی۔ ایام فاطمہ، پہچانے فاطمہ، ایام فاطمہ، پہچانے فاطمہ، طاغوتیت کے دور میں فرمانے فاطمہ، ایام فاطمہ، پہچانے فاطمہ، ایام فاطمہ، پہچانے فاطمہ، خطبہ بی بی فاطمہ سب کو سنائیے، یہ حق و سچ کی گے صدا ہر جا لگائیے، دین خدا پہ گے یہی احسان فاطمہ، رسول پاک کی صدموں کی ابتدا، امت نے سیدہ پہ کری بے خطا جفا، پہچان ہی نہ پایا کوئی شان فاطمہ، ایام فاطمہ، پہچان فاطمہ، ایام فاطمہ، پہچان فاطمہ، بھولے ہوں کو وعدہ ہم یاد دلایا، ہے کام ولایت کا فریضہ یوں نبھایا، دین کے ولی سے تھا یہی ایمان فاطمہ، ایام فاطمہ، پہچان فاطمہ، فاطمہ، ایام فاطمہ، پہچان فاطمہ، زہرا کی عظمتوں کو نہ سمجھے یہ دین دار، توہین فاطمہ کری امت نے بار بار، پھر بھی کرم نوازیاں
زعفران فاطمہ، ایام فاطمہ پہچان فاطمہ، ایام فاطمہ پہچان فاطمہ، حق کے لیے قیام کا جب وقت ہو اٹھو، رب کے سوا کسی سے بھی امید نہ رکھو، عملاً بتا رہا ہے یہ اعلان فاطمہ، جس کے واسطے کوثر قرآن میں، وہ جس کا ہے وجود محمد کی جان میں، سمجھے گا کیا بھلا کوئی عرفان فاطمہ، ایام فاطمہ پہچان فاطمہ، پہچان فاطمہ، ایران لہد کی جس کو زیارت ہوئی نصیب، خوش ہو گئے مدینے میں اللہ کے حبیب، قیے میں جو بھی بن گیا رحمان فاطمہ، آصف فدک کو چھین کے ذلت اٹھا رہے، جھٹلا کے بنت مصطفیٰ کو یہ بتا رہے، فرمان مصطفیٰ کو ہم نامان فاطمہ، ایام فاطمہ پہچان فاطمہ، ایام فاطمہ پہچان فاطمہ، تحریک سیدہ ہے ولایت کے واسطے، دین خدا کے جس سے جڑے سارے راستے، نافذ جہان میں ہو یہ فرمان فاطمہ، ایام فاطمہ فاطمہ، سیدہ کی عزت ہو قسمت پہ میں نثار، علی دیپ حق فاطمہ لکھوں میں لاکھ بار، روزہ بنے تو میں بنوں قربان فاطمہ، ایام فاطمہ پہچان فاطمہ، ایام فاطمہ